बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 19 अगस्त है साल 2020। जनरल बाजवा के सऊदी शहजादे के साथ क्या मामलात तय पाए हैं, अंदरूनी कहानी सामने आ चुकी है। इमरान खान ने इसराइल के हवाले से दो टोक मौक़िफ़ दिया, जिसके बाद इसराइल नवाज सहाफ़ियों की बोलती बंद हो गई है। इस तमाम सूरत हाल का आज हम वीडियो में जिक्र करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं अपने तमाम नाज़रीन से एक रिक्वेस्ट करूँ। मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं ख़बर की तहकीक और तफ्तीश करके जो असल ख़बर है वो आप तक जो है वो सामने लाने की कोशिश करूं, लेकिन बाज़ औक़ात इंसान से गलती हो जाती है और उसका वो रावी जो सोर्स होता है खबर का वो कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से वो खबर जो है उस पर परेशानी होती है। इसी तरह मैंने आपको गुज़श्ता रोज़ एक वीडियो के अंदर खबर दी, जो अर्तगल गाज़ी ड्रामे के हीरो हैं एंजन अल्तान, वो पाकिस्तान आ रहे हैं और पाकिस्तान आ चुके हैं और उनका मुद्दा क्या है। और ये खबर बेसिकली डेली पाकिस्तान और सियासत.pk और कुछ वेबसाइट्स पर मैंने उस वक्त देखी जब सऊदी अरब और पाकिस्तान के हवाले से मैं एक वीडियो बनाने लगा। चूंकि ये 2-3 दिनों से खबरें आ रही थी और इसकी कोई तरदीद नहीं थी, तो मैंने समझा कि ये खबर असल होगी। लेकिन ये एक एंजन अल्तान का इंटरव्यू था जिससे वेबसाइट्स और कुछ लोगों को मुगालता लगा। इस खबर को आपके सामने लाने पर मैं दिली माजरत खा हूँ और मेरा हरगिज़ ये मकसद नहीं होता कि जो अपने तौर पर एक खबर मैं घड़ के आपके सामने लाऊं, चूंकि ये मैंने चैनल जो है वो हकायक आपके सामने रखने के लिए बनाया है, ना कि इधर उधर की मार के चंद दिन आप देखें और उसके बाद जो है वो लोगों की इंटरेस्ट लूज हो। तो मैं इस हवाले से बार दीगर आपसे माजरत खाऊं। अब हम आते हैं जनरल बाजवा के सऊदी शहजादे के साथ जो मामला तय हुए। पहली बात तो ये है कि मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात जनरल बाजवा से तयशुदा नहीं थी। ये अभी जो है वो वजारत खारजा के ज़राए ने इस हवाले से कंफर्म किया है और ये बात चूंकि मीडिया के अंदर बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही थी। और पहले मैंने आपको बताया था गुज़श्ता वीडियो जो मेरे साथियों ने देखी हैं कि ये पहले रूटीन का एक विजिट था जनरल कमर जावेद बाजवा का, लेकिन बाद में जब शाह महमूद कुरैशी का ये बयान आया तो उसके बाद कुछ ताल्लुकात के अंदर ऐसी खबरें जो है वो तनाव की आई, जिसकी वजह से इस दौरे को और ज़्यादा अहमियत मिलना शुरू हुई। और उसके बाद जो है वो चूँकि शाह सलमान इस वक्त सख्त अलील है और इस वजह से मोहम्मद बिन सलमान की मुलाकात नहीं हो सकी, लेकिन उन्होंने पूरा, जिस तरह रऊफ कलासरा साहब ने भी जिक्र किया, अपने भाई जो खालिद बिन सलमान है उसको अथॉरिटी दी, पूरा समझाया। जिन मामलात पर डिस्कशन हो रही थी वो डिस्कशन हुई और खालिद बिन सलमान जो है वो इंतहाई आम शख्सियत हैं सऊदी अरब की, जो अमेरिका के अंदर जिन्होंने एजुकेशन ली और फिर फ्रांस के अंदर बहुत ज़्यादा मिलिट्री ट्रेनिंग्स ली, कोर्सेज किए, तो वो भी इंतहाई आम शख्सियत है और वलीअहद के भाई हैं, शाह सलमान के बेटे हैं। तो वो जो मामलात उन्होंने तय किए, एक तो उन्होंने, आपने देखा जिस तरह जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को उन्होंने अपना भाई करार दिया। फिर जो है दूसरे जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं उन्होंने कहा कि ये आप अपने दूसरे घर में आए हैं। तो ये एक अच्छे इंडिकेटर थे सऊदी अरब और पाकिस्तान के। लेकिन जो चीज़ें अब सऊदी अरब से, चूंकि पाकिस्तान का वफद जो जनरल कमर जावेद बाजवा की क़यादत में गया हुआ था वो वापस आ चुके हैं और वापस आने के बाद इमरान खान ने गुज़श्ता शब एक कामरान खान साहब को इंटरव्यू दिया और उसके अंदर उन्होंने सऊदी अरब, इसराइल और तुर्की और चाइना के साथ जो ताल्लुकात हैं उस हवाले से आम डिस्कशन की है। तो इसका मतलब ये है कि जो चीज़ें तय हुई हैं, क्योंकि ऑफिशियली कोई इस हवाले से कोई स्टेटमेंट तो जारी नहीं हुई, लेकिन इससे पाकिस्तान की जो पॉलिसी है, और आपको इल्म है कि इस वक्त सिविल मिलिट्री जो ताल्लुकात हैं वो एक पेज पर हैं और जो ताल्लुकात, जो नोयत है खारजा पॉलिसी की, वो तकरीबन उनकी एक ही है। लिहाजा इस वजह से ये रियासत पाकिस्तान की जो पॉलिसी है वो रात को कामरान खान के इंटरव्यू के अंदर इमरान खान साहब ने बयान किया है। तो इससे पता चलेगा कि कितना ये विजिट कामयाब था और उनके मुतालबात क्या हो सकते हैं, पाकिस्तान के क्या मुतालबात थे और आगे क्या मामलात जो है वो तय हुए। अब सऊदी अरब के हवाले से एक तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि इस तरह का तनाव नहीं है जिस तरह जो है इसको बयान किया जा रहा है। सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब नहीं है, खबरें बेबुनियाद हैं। सऊदी अरब ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की मदद की, ये हमारा आम इत्तेहादी है। अब ये जो है एक किस्म का बैलेंस हुआ है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की इस स्टेटमेंट के बाद, जो शाह महमूद कुरैशी के बयान की वजह से कुछ तलखियां दोनों ममालिक के अंदर आई थी और इसको बहुत सारे सऊदी और अरब मीडिया के अंदर भी डिस्कस किया जा रहा था। तो ये बहुत ही एक बैलेंस स्टेटमेंट जो है प्राइम मिनिस्टर ने दी है। तो इसका मतलब है कि सऊदी अरब के साथ हमारे अगर छोटे मोटे मामलात जो मुल्कों के दरमियान होते हैं वो अगर हैं भी तो उस सतह पर नहीं है जिसको हम इतना बढ़ा चढ़ा कर भारतीय मीडिया जिस तरह इसको बयान कर रहा है या हम जो है यहाँ पर बयान कर रहे हैं, वो ऐसी बात नहीं है। सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात दरीना हैं और तारीखी हैं, सकाफती हैं, मजहबी हैं।
تو وہ اپنی جگہ پر قائم ہے۔ اس وجہ سے جو پاکستانی لوگ تھے وہاں پر جو کام کاج کے لیے گئے ہوئے تھے ان کے لیے بھی بڑی پریشانی تھی ان دنوں کے اندر، وہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے جو اسرائیل کے حوالے سے اور جو پالیسیز ہیں کشمیر پر، جو سعودی عرب کا بیانیہ ہے اس حوالے سے ایک عام سٹیٹمنٹ دی پرائم منسٹر نے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب ایک آزاد ملک ہے، اس کی اپنی خارجہ پالیسی ہے اور ہم نے اپنے فیصلے کرنے ہیں۔ تو اس سے ایک بات بڑی واضح ہوتی ہے کہ جو سعودی عرب کا پہلے ایک سٹانس ہوتا تھا اس حوالے سے، جو کشمیر کے حوالے سے، OIC کے حوالے سے، اب پاکستان کے اندر اتنا یہ عام فرق واضح ہوا ہے کہ یہ طے پا گیا دونوں ممالک کے درمیان کہ آپ اپنے ملکی مفاد کے مطابق فیصلے کریں، آپ آزاد ہیں، اور ہم اپنے ملکی مفاد کے مطابق فیصلے کریں گے کشمیر اور بھارت سے ریلیٹڈ۔ لہذا اس حوالے سے یہ پرائم منسٹر عمران خان کی رات کو انتہائی عام سٹیٹمنٹ ہے۔ اور آگے جو انہوں نے بیان کیا ہے، انہوں نے کہا کہ پاکستان کا کردار مسلم دنیا میں تقسیم نہیں بلکہ انہیں اکٹھا کرنا ہے۔ اب یہ جو سعودی عرب کی طرف سے کچھ مطالبات آ رہے تھے کہ جیسے ہم نے پاکستان نے، پرائم منسٹر نے کہا کہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان ثالثی کروائی جائے، اسی طرح جو قطر کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ہیں، ترکی کے ساتھ ہیں، اور سعودی عرب اس کو یقیناً اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتا، وہ سمجھتا ہے کہ ہم بڑے پارٹنر ہیں، ہماری جو بات ہے اس کو زیادہ وزن دیا جانا چاہیے۔ اور آپ نے دیکھا جس طرح جو رجب طیب اردغان ہے ان کو پرائم منسٹر عمران خان اہمیت دیتے ہیں، وہ پاکستان کو اہمیت دیتے ہیں، تو ترکی کے ساتھ ایک بہت زیادہ جو ہے وہ پاکستانی لوگوں کی وابستگی ہے خلافت عثمانیہ کی وجہ سے، اور اب چونکہ سیکولر ملک سے ترکی جو ہے وہ اسلامک اسٹیٹ کی طرف بڑھتا جا رہا ہے تو اور بھی زیادہ جو لوگ ہیں ان کی وابستگی ہو گئی ہے۔ تو یہ بھی ایک خارجہ پالیسی کے اندر چیز سعودی عرب کے ساتھ واضح ہوئی ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کی ان میٹنگز کے اندر ان دا لائن جو اسیس کر سکتے ہیں کہ جناب ترکی کے ساتھ تعلقات ہوں یا ایران کے ساتھ، ہم یہ کوشش کر سکتے ہیں کہ آپ کے ان کے ساتھ تعلقات ہم اچھے کریں، ہم مصالحت کار کر جو ہے وہ کردار ادا کر سکتے ہیں، لیکن آپ ہمیں کہیں کہ اس سے بھی تعلقات آپ چھوڑیں، ایران سے بھی تعلقات چھوڑیں، قطر سے یا کسی دیگر ملک سے، تو وہ آپ کی اپنی خارجہ پالیسی ہے، ہماری اپنی خارجہ پالیسی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے اس حوالے سے تقریباً ان کے جو ریاست پاکستان کا ایک بیانیہ ہے وہ پرائم منسٹر عمران خان کے سٹیٹمنٹ کے بعد سامنے آیا ہے۔ اب فلسطین کو تسلیم کرنے کے حوالے سے پرائم منسٹر نے بڑی عام سٹیٹمنٹ دی ہے، اور وہ ہے کہ جب تک فلسطینیوں کو حقوق نہیں ملتے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ قائد اعظم کی پالیسی اسرائیل کے حوالے سے واضح ہے، پاکستان اسی پالیسی پر کاربند رہے گا، اور کوئی دوسرا ملک چاہے کچھ بھی فیصلہ کر لے لیکن پاکستان ہمیشہ اسی پالیسی پر عمل کرتا رہے گا۔ میرا ضمیر اسرائیل کو تسلیم کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ ہے، یقین مانیں کہ پاکستانی وزیر اعظم ہونے کا عمران خان نے حق ادا کر دیا ہے۔ یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ سعودی عرب ہو، UAE ہو، اسرائیل ہو، امریکہ ہو، اور بہت سارے دنیا کے جو اور یورپی ممالک ہیں ان کی طرف سے پاکستان کو بہت زیادہ دباؤ رہا ہے، بہت زیادہ اس کی قیمت بھی چکانی پڑی ہے، لیکن اس کے باوجود آج پرائم منسٹر نے یہ واضح کیا ہے کہ جناب وہ قائد اعظم جو ہے اس کی جو پالیسی ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی جو 1947 اور 48 کے اندر تھی، آج بھی پاکستان فلسطینیوں کے حقوق کے لیے کھڑا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ جانور اور انسان کے اندر یہی فرق ہوتا ہے کہ جانور جو ہے اس کو کوئی سوچ نہیں ہوتی، اور جب فلسطینیوں پر اسرائیل وہاں پر مظالم ڈھا رہا ہو تو ہم اسرائیل کو کیسے تسلیم کر لیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں ایک زبردست سٹیٹمنٹ ہے، اور اس سٹیٹمنٹ کے بعد وہ اسرائیل نواز وظیفہ خور صحافی جو بڑے سرگرم نظر آ رہے تھے میڈیا کے اندر، وہ چاہتے ہیں کہ کچھ چینلز جو ہے ان کو بھی متحرک کیا جائے، ٹی وی چینلز آگے آئیں، کچھ اینکرز آگے آئیں، وہ اس پر بیانیہ بلڈ کرنے کی کوشش کریں کہ اسرائیل کی تسلیم کرنے سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا، فلسطینیوں کی آج کوئی اہمیت نہیں رہی۔ تو یہ سارا جو بیانیہ تھا وہ ٹھس کر دیا ہے، اور تمام جو وظیفہ خور صحافی ہیں ان کی بولتی ایک دفعہ پرائم منسٹر نے بند کر دیا ہے کہ جب تک عمران خان پرائم منسٹر ہے ہم اس یہودی ناپاک ریاست کو تسلیم نہیں کریں گے، خواہ اس کے نتائج کوئی بھی ہوں۔ یہ ایک زبردست سٹیٹمنٹ ہے۔ پھر چائنا کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے، جو چائنی اور امریکن بلاک آپس کے اندر جو تقسیم کار ہو رہی ہے اس وقت، ایک بڑی جو سرد جنگ چل رہی ہے، اس حوالے سے بھی انہوں نے کسی کنفیوژن جو ہے اس کو سامنے نہیں رکھا۔ انہوں نے کہا جی پہلے امریکہ میں ڈو مور کا مطالبہ کرتا تھا، ہم امریکہ کی جنگ لڑتے تھے، یہ معاملات اب ختم ہو گیا، اگرچہ ہم سب ممالک سے اپنے مفاد کے مطابق تعلقات رکھیں گے
مگر چین جو ہے پاکستان کا مستقبل چین کی معاشی پالیسیوں سے وابستہ ہے، اور چائنا کو اگر فائدہ ہے، یعنی ہمیں فائدہ ہے تو چائنا کو بھی پاکستان کا فائدہ ہے، چونکہ پاکستان کی جو ایک اہمیت ہے جغرافیائی اعتبار سے وہ اتنی بڑی ہے کہ اس سے چین کو بھی فائدہ ہے۔ تو چائنا ہمیں فائدہ یہ ہے کہ ایک تیزی کے ساتھ ترقی کرتا ہوا ملک ہے جو ایک معاشی سپر پاور بنے گا، تو پاکستان کو اس کا فائدہ ہوگا۔ لیکن بدقسمتی کے ساتھ جو بھارت ہے اس کو کچھ یورپی ممالک استعمال کر رہے ہیں چائنا کے اور پاکستان کے خلاف، یہ اس کی ایک بڑی جو ہے وہ ناپاک جسارت ہوگی۔ لیکن چین اور پاکستان، واضح طور پر پاکستان جو ہے وہ چین کے ساتھ ہے، باقی جو ایران ہے وہ ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ایران کے ساتھ بھی اچھے تعلقات رہیں گے، قطر ہوگا، کوئی اور ملک ہوگا، نیپال ہے، بنگلہ دیش ہے، سی پیک کے حوالے سے انہوں نے بتایا کس طرح فوائد ہوں گے۔ تو یہ ایک بڑی جو سٹیٹمنٹس پرائم منسٹر عمران خان نے دی ہیں، یہ ریاست پاکستان کا ایک بیانیہ ہے، اور یہ جو موجودہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا اور ڈی جی آئی ایس آئی کا وزٹ ہوا ہے، اس کے بعد یہ جو ہماری پالیسی سٹیٹمنٹ ہے، اس سے واضح ہوتا ہے کہ کون سے معاملات وہاں پر طے ہوئے ہیں، اور اب سعودی عرب کے ساتھ ہمارے مشترکہ معاملات کیا ہوں گے، وہ ڈیفنس سے ریلیٹڈ ہوں گے، مقامات مقدسہ سے ریلیٹڈ ہوں گے، آپس کے اندر جو ہے وہ کچھ جو برادرانہ تعلقات ہیں ان کو قائم رکھا جائے گا۔ لیکن جو پالیسی ہے فلسطین کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے، وہ اپنی جگہ ان کو حق حاصل ہے، اور پاکستان کسی بھی ملک سے تعلقات کے حوالے سے اپنے فیصلے آزادانہ کرے گا۔ اب وہ غلامانہ فیصلوں کا وقت چلا گیا، چونکہ اب پرائم منسٹر ہے عمران خان۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔